बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तोशाखाना 2 जेल के अंदर लगाया गया था। रात के 12 बजे हमारे लॉयर सलमान सफदर को उनको बताया गया कि आज 10 बजे केस लग रहा है। और जब हम भी पहुंचे, सलमान अकरम राजा भी थे, अली जफ़र भी थे और हम बहनें भी आईं। हम यहाँ पे 11 बजे आ गए थे, जज साहब भी मौजूद थे। हमें अंदर नहीं जाने दिया गया। सलमान अकरम राजा और जो अली जफ़र हैं उनको भी नहीं अंदर जाने दिया गया। और अंदर जब गए, सिर्फ 2 लोगों को, 2 लॉयर्स को अंदर जाने दिया। और जब वो अंदर गए तो उन्होंने जाके बताया कि बाहर फैमिली भी बैठी है और लॉयर्स भी आपके बैठे हुए हैं। तो जज साहब ने ताकीद की जेल के अमले को कि उनको अंदर लाया जाए, क्योंकि ये ओपन कोर्ट है और इसके अंदर सबको, फैमिली को मौजूद होना और मीडिया को होना बहुत ज़रूरी है। मीडिया को बहुत अरसे के बाद भेजा गया। अब अंदर से जो हमारे लॉयर बता रहे हैं, वो ये बता रहे हैं कि अंदर जो पुलिस का अमला बाहर जाके कहता था कि जी आपकी फैमिली हमें नहीं मिली क्योंकि वो चाय पीने चले गए हैं। फिर कभी कहते थे कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, वो वहाँ पे मौजूद नहीं है। और सारों को पता है और मीडिया वालों को भी पता है कि हम गेट के ऊपर पिछले 4.5 घंटे से बैठे हुए थे इंतज़ार में कि हमें अंदर इजाज़त मिलेगी। तो इनको नहीं इजाज़त, हमें इजाज़त नहीं मिली और जज साहब की कोई बात नहीं सुनी गई जेल इंतज़ामिया से की तरफ से। उन्होंने नहीं बात उनकी सुनी। इमरान खान ने क्या बताया आज लॉयर को? उन्होंने बताया कि मेरे साथ 22 घंटे से मुझे जेल के कमरे सेल में रखा जा रहा है, मुझे किताबें नहीं दी जा रही, अखबार नहीं दिया जा रहा, मुझे टीवी नहीं देखने दे रहे। इनके साथ वो कह रहे हैं कि मुझे ये हर किस्म का ह्यूमन राइट्स अब्यूज़ है, इंटरनेशनल भी और नेशनल हमारे कानून के मुताबिक। उनको जब बहुत इसरार किया तो उन्होंने ये बताया कि एक किताब 3 घंटे के बाद जज साहब के कहने के ऊपर एक किताब इमरान खान को आज मुहैया की गई है। और ये 1.5 महीना हो गया है जब से हम लोगों ने उनकी किताबें कम से कम 2 दर्जन दी हुई हैं। ये इमरान खान ने आज पहली दफ़ा उन्होंने, लॉयर ने उनसे पूछा कि आपकी तबीयत ठीक है? तो कहते हैं खान साहब जज जैसे कि हमेशा से कहते हैं कि मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है, लेकिन जो मेरे साथ टॉर्चर किया जा रहा है इसकी बात आप बाहर जाके ज़रूर करें कि ये कौन सा कानून है जिसके तहत ये हो रहा है। आगे उन्होंने उस पर वजाहत की। उन्होंने कहा इस वक्त पाकिस्तान में मार्शल लॉ नहीं है, इस वक्त पाकिस्तान में आसिम लॉ है, इस वक्त पाकिस्तान में 26 की तरमीम लाई गई है जिसके तहत सिर्फ इमरान खान को इस अजियत में डालने के लिए, टॉर्चर करने के लिए उन्होंने जो जजेस लगाए, जिसमें अमीनुद्दीन, काजी फाइजी साहब, अमीनुद्दीन और सरफराज डोगर, ये 3 जज का मकसद ये था कि पार्टी ख़त्म करें और इमरान खान को ख़त्म करें। इमरान खान को जो टॉर्चर किया जा रहा है, ये किस वजह से टॉर्चर किया जा रहा है? ये इमरान खान के साथ जुल्म क्यों किया जा रहा है? बताएं कि जब इंसानी हकूक़ के लिए इमरान खान ने क्या जुर्म किया है जिसके तहत इमरान खान को ये टॉर्चर किया जा रहा है। जेल इंतज़ामिया जो गफूर अंजुम है सुपरिटेंडेंट, उन्होंने कहा फिर से कि जब से ये आदमी आया है जा रहा है, ये किस वजह से टॉर्चर किया जा रहा है? ये इमरान खान के साथ जुल्म क्यों किया जा रहा है? बताएं कि जब इंसानी हकूक़ के लिए इमरान खान ने क्या जुर्म किया है जिसके तहत इमरान खान को ये टॉर्चर किया जा रहा है। जेल इंतज़ामिया जो गफूर अंजुम है सुपरिटेंडेंट, उन्होंने कहा फिर से कि जब से ये आदमी आया है, गफूर अंजुम सुपरिटेंडेंट, तब से मेरे ऊपर जुल्म किया
بہت بڑھ گیا ہے، بہت زیادہ ظلم جو کر رہا ہے وہ اس کی موجودگی میں اس کے ہاتھوں سے دبایا جا رہا ہے، اس کی سربراہی میں کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت پاکستان کے اوپر ڈاکو ڈفر الائنس مکمل طور پہ قابض ہے۔ 26ویں ترمیم سے جو باقی ججز کے جو ان کی آٹونومی تھی یا ان کی انڈیپینڈنس تھی وہ ختم کر دی گئی ہے۔ ہاں ججز کی انہوں نے کہا کہ کوئی اوقات نہیں ہے اس وقت، ججز کا کوئی احکامات ایک پولیس والا بھی نہیں مانتا۔ اگر کوئی اور وقت ہوتا تو یہ جو جج جو پولیس والے کو یہ کہہ کے بھیجتے تھے کہ باہر سے لوگوں کو بلا کر لاؤ، جج نے کئی دفعہ کارروائی رکوائی 15 منٹ کے لیے کہ فیملی کو باہر سے بلا کر لے کر آئیں۔ عمران خان کہہ رہے تھے آپ یہ کیسے کارروائی کر سکتے ہیں؟ تو جج پولیس والے تب کو کوئی حکم نہیں دے سکتا۔ اس کا مطلب یہاں پہ ہمارا انصاف کا نظام مکمل طور پہ دفن ہو چکا ہے۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ بیرسٹر گوہر کو، سلمان اکرم راجہ کو، علی مین گنڈاپور کو خاص طور پہ تاکید کریں کہ بھرپور طریقے سے تحریک چلائیں، آپ انصاف کے نظام کے لیے چلائیں، رول آف لا کے لیے چلائیں، اپنے آئین کے لیے چلائیں۔ انہوں نے خاص تاکید کر کے کہا ہے کہ بھرپور طریقے سے تحریک چلائی جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ سلیمان اور قاسم باہر انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں، جو یہاں پہ ہیومن رائٹس ابیوزز ہو رہے ہیں، جو ان کے عمران خان کے ساتھ ٹارچر کیا جا رہا ہے، اس کے لیے انہوں نے یہ بھی آج پیغام دیا۔ اور انہوں نے جو آخری چیز ہے، ان کو میرے خیال میں لائرز نے کچھ بتایا ہوگا، انہوں نے کہا ہے کہ کہیں پہ بھی لوگ امن چاہتے ہیں، وہ امن مارچ کر رہے ہیں، امن کے لیے جس کو کہتے ہیں پیس مارچ کر رہے ہیں، سب لوگوں کو مکمل ان کے ساتھ یکجہتی دکھانی چاہیے، کیونکہ پاکستان میں ہمیں امن چاہیے، ہمیں کسی قسم کا یہاں پہ وہ والی حالات نہیں چاہیے جس کے اندر کوئی گڑبڑ ہو اور یہاں پہ امن ختم ہو جائے۔ تو امن کے لیے جو بھی اس وقت لوگ کھڑے ہیں، آپ ان کے ساتھ شامل اور ان کے ساتھ بھرپور یکجہتی دکھائیں۔ یہ عمران خان کا پیغام ہے، میں بات ان کی سنی۔ عمران خان نے کیا بتایا آج لائر کو؟ انہوں نے بتایا کہ میرے ساتھ 22 گھنٹے سے مجھے جیل کے کمرے سیل میں رکھا جا رہا ہے، مجھے کتابیں نہیں دی جا رہی، اخبار نہیں دیا جا رہا، مجھے ٹی وی نہیں دیکھنے دے رہے۔ ان کے ساتھ یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے یہ ہر قسم کا ہیومن رائٹس ابیوز ہے، انٹرنیشنل بھی اور نیشنل ہمارے قانون کے مطابق۔ ان کو جب بہت اصرار کیا تو انہوں نے یہ بتایا کہ ایک کتاب 3 گھنٹے کے بعد جج صاحب کے کہنے کے اوپر ایک کتاب عمران خان کو آج مہیا کی گئی ہے، اور یہ 1.5 مہینہ ہو گیا ہے جب ان کی کتابیں، جب سے ہم لوگوں نے ان کی کتابیں کم سے کم 2 درجن دی ہوئی ہیں۔ یہ عمران خان نے آج پہلی دفعہ انہوں نے لائر نے ان سے پوچھا کہ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ تو کہتے ہیں خان صاحب جیسے کہ ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ میری طبیعت بالکل ٹھیک ہے، لیکن جو میرے ساتھ ٹارچر کیا جا رہا ہے اس کی بات آپ باہر جا کے ضرور کریں کہ یہ کون سا قانون ہے جس کے تحت یہ ہو رہا ہے۔ آگے انہوں نے اس پہ وضاحت کی، انہوں نے کہا اس وقت پاکستان میں مارشل لا نہیں ہے، اس وقت پاکستان میں عاصم لا ہے، اس وقت پاکستان میں 26ویں ترمیم لائی گئی ہے جس کے تحت صرف عمران خان کو اس اذیت میں ڈالنے کے لیے، ٹارچر کرنے کے لیے انہوں نے جو ججز لگائے، جس میں امین الدین، قاضی فائزی صاحب، امین الدین اور سرفراز ڈوگر، یہ 3 جج کا مقصد یہ تھا کہ پارٹی ختم کریں اور عمران خان کو ختم کریں۔
عمران خان کو جو ٹارچر کیا جا رہا ہے یہ کس وجہ سے ٹارچر کیا جا رہا ہے؟ یہ عمران خان کے ساتھ ظلم کیوں کیا جا رہا ہے؟ بتائیں کہ جب انسانی حقوق کے لیے عمران خان نے کیا جرم کیا ہے جن کے تحت عمران خان کو یہ ٹارچر کیا جا رہا ہے؟ جیل انتظامیہ جو غفور انجم ہے سپرنٹینڈنٹ، انہوں نے کہا پھر سے کہ جب سے یہ آدمی آیا ہے